أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد بچوں تم یہ یاد رکھو مومنوں تم یہ یاد رکھو بعد خدا ان کو سمجھو صبح انہی کے نام سے ہو شام آئے تو دعا کرو آنکھوں میں ہو کاجل کی طرح آنکھوں میں ہو کاجل کی طرح پائے ہیں در کی نالے اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین جابر سے یہ روایت ہے جس کو زہرا سے نسبت ہے ایک دن گھر میں آئے نبی بولے کہ ذوف طبیعت ہے پاس میرے آؤ زہرا پاس میرے آؤ زہرا تاکہ ملے کچھ دل کو چین اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین بولے نبی میری دختر لے آؤ یمنی چادر جس کو اوڑھ کے لیٹوں میں پائے سکون قلب مضطر دیکھ کے والد کی صورت دیکھ کے والد کی صورت دکھی ہوئی ام الحسن اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین ردا جوڑ کے لیٹ نبی کچھ ہی دیر نہ گزری تھی گھر میں آئے مولا حسن بولے یہ ہے خوشبو کیسی تحت کی سایوں لگتا ہے تحت کی سایوں لگتا ہے کرتے ہو جد گویا میرے چین اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین پھر یوں کیا مولا نے کلام نانا آپ پہ میرا سلام گرچہ اجازت مل جائے تحت کسا جائے غلام بولے نبی آ جاؤ حسن بولے نبی آ جاؤ حسن تم میرا عکس ہو نورے اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین ایک لمحہ نہیں گزرا تھا آ پہنچے شہ کربلا بولے مایوں لگتا ہے جیسے نانا ہو تحت کسا بولی ملکہ روز جزا بولی ملکہ روز جزا یہ سچ ہے میرے دل کے چین اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین سن کے سخن یہ زہرا کا بولے نبی سے شہبت ہاں کیا مجھ کو بھی اجازت ہے میں بھی آؤں زیر کسا بولے نبی تو مجھ سے ہے بولے نبی تو مجھ سے ہے میں تجھ سے ہوں میرے حسین اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین پہنچے حسین بھی تحت کسا وقت ابھی کچھ گزرا تھا فاتح خیبر آ پہنچے بولے مجھے یوں ہے لگتا چادر کے نیچے
حسن حسین، اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین۔ سن کے کلام شہر خدا فاطمہ زہرا نے یہ کہا، آپ کے بچے اور نبی اس دم سب ہے تحت کسا، علم و ادب و طہارت کے، علم و ادب و طہارت کے گویا ہے مرجل بہرے۔ اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین، اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین۔ بولے علی پیغمبر سے ابر کرم جو ادھر بر سے، میں بھی آپ کے پاس آؤں، شہر کو نسبت ہے در سے، فاصلہ تھوڑا سا بھی نہیں، فاصلہ تھوڑا سا بھی نہیں آپ کے اور میرے ماں بہن۔ اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین، اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین۔ بولا قرآن سے یوں قرآن، آؤ اے کل ایمان، ایک ہی نور ہے دونوں کا، ایک ہے نبی ایک امام زمان، تحت کے ساتھ تم بھی آؤ، تحت کے ساتھ تم بھی آؤ، فاتح خیبر و بدر ہنے۔ اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین، اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین۔ آ گئے تحت کی ساجو علی، کہنے لگی تب بنت نبی، بابا آپ پہ میرا سلام، آؤں کیا اندر میں بھی۔ تبھی حبیب خدا نے کہا، تبھی حبیب خدا نے کہا، آ جاؤ میری نورے۔ اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین، اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین۔ زیر کسا جب پانچوں تن جمع ہوئے سب مثل چمن، بولا فرشتوں سے یہ خدا، تحت کسا ہے جتنے بدن، میں نے بنائی ان کے لیے، میں نے بنائی ان کے لیے عرش و فرش کی زیب و زین۔ اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین، اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین۔ بولا خدا سے جبرائیل، اے عالم کے وکیل و کفیل، ان میں چھٹا میں بن جاؤں، گر ہو اجازت رب جلیل، فرش زمین پہ جاؤں میں، فرش زمین پہ جاؤں میں، پا جاؤں قرب سبتیں۔ اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین، اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین۔ آئے زمین پہ جبرائیل، بولے نبی سے فخر خلیل، آپ پہ باد درود و سلام، فرماتا ہے یہ رب جلیل، اہل کسا کی محبت میں، اہل کسا کی محبت میں خلق کیے اس نے کون ہے۔ اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین، اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین۔ اس کے بعد ہے فرماتا، رجس کو آپ سے دور رکھا، اتنا پاک رکھا سب کو جتنا طہارت کا حق تھا، اہل بیت کی خلقت پر، اہل بیت کی خلقت پر نازا ہے رب حرم۔ اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین، اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین۔ تبھی حبیب خدا نے کہا، پڑھے جو کوئی حدیث کسا، جتنے وہاں ہوں گے مومن سب کی ہوگی قبول دعا، قسم ہے مجھ کو رسالت کی، قسم ہے مجھ کو رسالت کی، پائیں گے
خوشیا سکھ اور چین اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین یہ سچ ہے شادمان رضا آپ نے بھی کیا خوب پڑھا سب کی مرادیں ہوں پوری کرتا ہے مامور دعا جز غم شہ کوئی غم نہ دے جز غم شہ کوئی غم نہ دے اے میرے رب حرم اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین